वालेकुम नाज़रीन, इनसाइड 247 न्यूज़ के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। और आज हम अपना जो सिलसिला है गुफ्तगू का उसको जारी रखेंगे सैलाब के हवाले से। पूरे मुल्क में इस वक्त पूरे मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस वक्त जो है वो सैलाब ने तबाही मचाई हुई है। अब तक कोई 3 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा लोग मुतासर हो चुके हैं सैलाब से। सिर्फ सिंध में 27 लाख एकड़ से जायद के ऊपर जो फसलें थीं वो तबाह हो चुकी हैं। इसी तरह बलूचिस्तान जो है उसके ज़्यादातर जो अजला हैं इस वक्त, ख़ास तौर पे सिब्बी, बारखान, कोलू, डेरा मुराद जमाली, झलमक्सी, हरनाई, सिब्बी, ये जो इलाके हैं और उसके साथ साथ फिर जो चमन, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, ये सब इलाके इस वक्त जो हैं पशीन, इनका ज़्यादातर हिस्सा जो है इस वक्त पानी में डूबा हुआ है। इसी तरह जो सिंध है उसके बड़े शहर हैदराबाद, सखर, खैरपुर, मीरपुर ख़ास, यहाँ पे भी जो है वो अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल है। और जो बहुत वसी हिस्सा है अंदरून सिंध का कह लें, देही सिंध कह लें, वो इस वक्त पानी में डूबा हुआ है, जिससे लाखों एकड़ के ऊपर जो फसलें हैं वो तबाह हो गई हैं। सिर्फ सिंध में 17 लाख जो लोग हैं वो बेघर हो चुके हैं, उनके पास इस वक्त रहने के लिए जगह नहीं है। वो ऊंची जगहों पे, टीलों पे जो बंद हैं उनके ऊपर, सड़कों के ऊपर जो है वो पनाह लिए हुए हैं। हुकूमत सिंध के मुताबिक उनके पास 8,000 कोई 89,000 के करीब टेंट्स थे जो उन्होंने तकसीम कर दिए हैं, लेकिन सिंध में इस वक्त 10 लाख से ज़्यादा टेंट्स की ज़रूरत है फौरी तौर पर। और ये जो तादाद है इसमें वक्त के साथ इजाफा भी हो सकता है। और पानी नहीं निकाल पा रही हुकूमत जो है सिंध के जो अर्बन एरियाज है वहाँ से। और उसकी वजह यह है कि शहरों के इर्द गिर्द जहाँ वो पानी जाना है, यहाँ निकालना है, वहाँ भी पानी ही पानी है और उसकी मिकदार जो है उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। और अभी जो 1-2 दिन से मिंसर झील के बारे में इतलात आ रही हैं कि वो भी अब ओवरफ्लो होने के करीब है, तो उससे और ज़्यादा इलाके, जो मज़ीद इलाके अभी ज़ेर आब नहीं है, वो भी ज़ेर आब आ जाएंगे। तो ये इस वक्त अमूमी कैफियत है सैलाब के हवाले से सिंध की, जहाँ बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, बागात तबाह हुए हैं, फसलें तबाह हुई हैं और मवेशी हलाक हुए हैं और लोग बेघर हुए हैं, घर गिर गए हैं। 4 लाख से ज़्यादा जो घर हैं वो जुज़वी या मुकम्मल तौर पे तबाह हुए हैं। 2.5 लाख से ऊपर जो घर हैं वो मुकम्मल तौर पे तबाह हुए हैं सिंध में। बलूचिस्तान में भी सूरत हाल कोई बहुत अच्छी नहीं है। लोगों को खुराक, अद्वियात, टेंट्स, इन सब की शदीद किल्लत का सामना है और हुकूमत पहुँच नहीं पा रही। 2-3 दिन जो है वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए जो राशन और दीगर अद्वियात और दीगर अशिया की जो फराहमी थी उसका सिलसिला भी बंद था मौसम की खराबी की वजह से, तो वो कम अज़ कम आज जो है वो दोबारा शुरू हुआ है। लेकिन जिस पैमाने के ऊपर, जिस वसी पैमाने पे तबाही हुई है, वो उस सतह पे अभी तक जो रिलीफ ऑपरेशन है वो वहाँ तक नहीं पहुँचा कि लोगों को फौरी तौर पे जो है वो उनकी मदद की जा सके, उनको भूख से और उनको फाकों से जो है वो बचाया जा सके, उनको बीमारियों से बचाया जा सके। और जनूबी पंजाब में राजनपुर बहुत बुरी तरह से मुतासर है। राजनपुर के शायद ही कुछ इलाके ऐसे हों जहाँ पानी ना हो। रुझान, फाजलपुर, इर्द गिर्द के जितने भी इलाके हैं, इसी तरह तौंसा, डेरा गाजी खां की तहसील, ये सब इलाके बहुत बुरी तरह से मुतासर हुए हैं पानी से। और लोगों को जो है वहाँ पे भी राशन की, और जो लोगों की कैफियत है, जो लोगों की ज़हनी हालत है, जो खौफ है, जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है, वो राशन हो या दूसरी ज़रूरियात ज़िंदगी हो, वो इस कदर शदीद है कि जब ट्रक गए हैं वहाँ सामान के सलामत तासीर के लिए, तो वहाँ पहुँच नहीं सके जहाँ पे वो बांटे जाने थे। लोगों ने जो सलामत तासीर थे उन्होंने सड़कों पे उनको जो है वो सामान उठा लिया और वो लेके चले गए। और ये डेस्परेट सूरत सिंध के कई इलाकों में भी है जहाँ हुकूमत अभी तक नहीं पहुँच पाई है। तो ये बहुत बड़े पैमाने के ऊपर जो है वो तबाही हुई है। इसी तरह केपी में कल रात से 2 दिन से स्वात में और फिर कल रात जो है चारसदा और नौशेरा में भी सैलाब से लोग मुतासर हुए हैं। और ये सिलसिला, और अभी जो है वो खबर आ रही है कि शायद बंदू के करीब से दरिया कुरम जो बहता है उसमें भी तो बयानी ये आने वाली है या आ चुकी है। तो इस तरह मुख्तलिफ जो इलाके हैं मुल्क के, और डेरा इस्माइल खान और टांग तो पहले ही सैलाब की जद में थे,
تو یہ اس طرح سے جو سیلاب کا پھیلاؤ ہے اس کے اندر مسلسل اضافہ ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو پاکستان کی جو یہاں ایک طرف کروڑوں لوگ اس وقت متاثر ہیں، جو ہلاک ہونے والوں کی تعداد ہے وہ اب 1000 کے قریب پہنچ گئی ہے، 2000 سے زائد لوگ زخمی ہیں، بیماروں کی تعداد کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے، اور دوسری طرف جو پاکستان کی معیشت پہلے ہی بہت زیادہ دباؤ میں تھی، اس کے دباؤ میں اس کی جو مشکلات ہیں اس سیلاب کے نتیجے میں اس میں اضافہ ہوگا۔ سب سے زیادہ کپاس کی فصل جو ہے اس سیلاب سے متاثر ہوگی، چاول کی فصل جو ہے وہ متاثر ہوگی سندھ میں، اس طرح بلوچستان میں جو ہے کپاس کی فصل، سبزیاں جس میں پیاز ہے، جس میں اور جو ہے وہ سبزیاں ہیں، اس طرح سندھ میں بڑے پیمانے پہ ٹماٹر، پیاز اور دیگر جو فصلیں ہیں وہ تباہ ہوئی ہیں، باغات تباہ ہوئے ہیں۔ تو جو زراعت کا اوور آل جو کپاس ہے اس کی جو پیداوار ہے اس کے اندر بڑے پیمانے پہ کمی آنے کا امکان ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ہمیں بہت زیادہ جو کپاس ہے وہ امپورٹ کرنی پڑے اگلے عرصے میں اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے۔ اسی طرح پھل اور سبزیاں جو ہیں وہ مزید مہنگی ہونے کا امکان ہے، کیونکہ جب وہ تباہ ہو گئی ہیں تو اس کی قلت ہوگی، جب قلت ہوگی پیداوار میں کمی ہوگی تو اس کے نتیجے میں جو ہے مہنگائی میں اور اضافہ ہوگا۔ اور مہنگائی اس وقت جو ہفتہ وار ابھی سینسٹیو پرائز انڈیکس آیا ہے، جو کہ 50 جو بنیادی اشیاء ہیں ضرورت کی، خوراک کی اور باقی، اس کی جو مہنگائی ہے وہ 45% سے اوپر چلی گئی ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ریکارڈ ہے۔ اس وقت جو بنیادی 50 ضروریات زندگی ہیں، جس میں پھل ہیں، سبزیاں ہیں، گوشت ہے، اس کے علاوہ اور دیگر کوکنگ آئل اور باقی چیزیں ہیں، یہ 50 جو چیزیں ہیں اس کی جو مہنگائی ہے وہ اس وقت 45% سے اوپر چلی گئی ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ریکارڈ ہے۔ اور اگر ہفتہ وائز دیکھا جائے تو پچھلے ہفتے کے مقابلے میں اس ہفتے میں 1.8% مہنگائی میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ تو اوور آل جو ہے وہ مہنگائی بڑھے گی، اس سے مہنگائی پہلے ہی ہے لیکن اب اور زیادہ بڑھے گی۔ اور جو پہلا جو اس کے بعد ایشو ہوگا، ابھی سندھ کے میں آپ کو انداز و شمار دے سکتا ہوں کہ 2300 کلومیٹر سے زیادہ سڑکیں تباہ ہوئی ہیں، اور اسے کہیں زیادہ بلوچستان میں تباہ ہوئی ہیں۔ 100 سے زیادہ پل سندھ، بلوچستان، کے پی میں تباہ ہو گئے ہیں یا ان کو بڑے پیمانے پہ نقصان پہنچا ہے۔ یہ کئی 100 ارب کا نقصان ہو چکا ہے اور مزید نقصان کا اندیشہ ہے۔ ڈیمز تباہ ہوئے ہیں، سڑکیں تباہ ہوئی ہیں، انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، اسکول تباہ ہوئے ہیں۔ تو اس کے نتیجے میں نقصان پہنچا ہے۔ اس طرح ریلوے کے بقول ریلوے کے جو وزیر ہیں خواجہ سعد رفیق، ان کے بقول صرف ریلوے کو 10 ارب کا نقصان ہوا ہے۔ تو یہ بڑے پیمانے پہ معاشی تباہی ہوئی ہے، جہاں لوگ متاثر ہوئے ہیں، قیمتی انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں، لوگ بے گھر ہوئے ہیں، وہیں معیشت کا بڑے پیمانے پہ نقصان ہوا ہے۔ اور اگر آپ یاد کریں تو 2010-11 کا جو سیلاب تھا، آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی اندازے کے مطابق اس سیلاب میں پاکستان کی معیشت کو 9.5 ارب ڈالر کا نقصان ہوا تھا۔ اور اگر ہم آج کا جو ڈالر کا ریٹ ہے اس کو روپوں کے اندر کنورٹ کریں تو یہ 2000 ارب سے اوپر کا نقصان تھا، جبکہ پیپلز پارٹی کی جو اس وقت حکومت تھی اس کا کہنا تھا کہ ہماری معیشت کو مجموعی طور پہ کوئی 40-45 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے۔ تو یہ جو سیلاب ہے یہ کہیں زیادہ بڑے پیمانے پہ ہے، کہیں زیادہ وسیع اس نے تباہی مچائی ہے، کہیں زیادہ بڑی تباہی مچائی ہے، اور اس کے نتیجے میں انفراسٹرکچر کو اور زراعت کو بہت نقصان پہنچا ہے اور گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ اس کے لیے حکومت کو کئی 100 ارب روپے چاہیے ہوں گے لوگوں کی بحالی کے لیے، لوگوں کی ریلیف کے لیے، اور پاکستان کی جو معیشت ہے اس کے اوپر دباؤ میں اضافہ ہوگا، اس کے اوپر دباؤ مزید بڑھے گا، مہنگائی مزید بڑھے گی، امپورٹ جو ہے اس کے اندر جو خوراک اور دیگر چیزیں ہیں اس کی امپورٹ کے اندر اضافہ ہوگا۔ اور اس وقت جو پہلا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو فوری مدد دینے کے بعد ان کی آباد کاری پہ کام کیا جائے تاکہ وہ گندم کی جو فصل ہے اس کو وقت کے اوپر کاشت کر سکے، کیونکہ اگر گندم کی فصل وقت کے اوپر کاشت نہ ہوئی تو یہ اور بڑا نقصان ہوگا، اور اس کے نتیجے میں یہ جو مالی سال ہے 2022-23 کا، اس میں زراعت کی جو ترقی ہے، جو شرح ترقی ہے، شرح نمو ہے، وہ گرے گی، اور اس سے اوور آل جو معیشت ہے وہ گرے گی، اور بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ پاکستان کی معیشت جو ہے اس کی جو سست روی ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، معاشی بحران جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے، اور ایک بڑی جو ہے وہ ریلیف اور اس کے بعد ریکنسٹرکشن کا جو پورا کام ہے، بحالی کا جو پورا کام ہے، وہ حکومت کو جو ہے وہ آنے والے دنوں میں کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔